اے اللہ قرآن کریم کو میرے دل کی بہار بنا دیجیے. اللہم اجعل القرآن العظیم ربیع قلبی. اے اللہ قرآن کو میرے دل کی بہار بنا دیجیے اور میرے غموں کا مداوا بنا دیجیے, میری پریشانیوں کا حل بنا دیجیے, میری بیماریوں کا علاج بنا دیجیے. بس قرآن سے ہی سب کچھ ہو جائے, مجھے ہر چیز قرآن سے نکل جائے, ایسا بنا دیجیے قرآن کریم کو. ایک دعا میں فرمایا کہ اللہ قرآن کریم پڑھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائیے اور اس کا ذوق شوق نصیب فرمائیے, یہاں تک کہ قرآن کریم کو میرے گوشت کی نسوں میں اور میرے خون کے قطروں میں داخل فرما دیجیے. اتنی عشق محبت مانگی, اسی کو تو محبت کہتے ہیں کہ آدمی کا رونگٹا رونگٹا کسی پہ قربان ہو جائے.